बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अदारिया न्यूज़ और मैं हूँ ज़ुबारिया रहमान। मौजूदा हुकूमत ने एक नाम नहाद सदारती ऑर्डिनेंस की शिक के ज़रिए फेडरल डायरेक्टरेट एजुकेशन के जितने भी तालीमी इदारे हैं उनको रातों रात MCI के मातहत करने का फैसला किया। इस फैसले के खिलाफ FDE के असातिज़ा गुज़िश्ता कई रोज़ से सरापाए एहतजाज हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मेरे मोअज़्ज़िज़ मेहमान, आपको इनका तारुफ करवाती चलूँ। फेडरल डायरेक्टरेट एजुकेशन के जो जॉइंट एक्शन कमेटी है स्पोक्स पर्सन ज़िया खान यूसुफ सईद साहब, सर बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने के लिए। हम देख रहे हैं कि 10 रोज़ तकरीबन स्कूल जो है वो बंद रहते हैं, 390 स्कूल ताला लगाना पड़ जाता है उनको, 2 लाख से ज़ायद बच्चे घर में बैठे हैं। और फिर हमने देखा कि एहतजाज उसका दौरानिया कितना बढ़ गया और असातिज़ा जो हैं वो काली पट्टियाँ बांध कर सिर्फ एक ही मुतालबा कर रहे हैं कि अपना ही फैसला जो है वो वापस लें। पहले तो हमें इसकी डिटेल बताइएगा कि क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं बिना किसी मशावरत के इतना बड़ा स्टेप लेने का। सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि इतना बड़ा इक़दाम किया गया, इसमें किसी तरह की मशावरत शामिल नहीं रही और अचानक फ़ैसला किया गया। जिस तरीके से उन्होंने अचानक फ़ैसला किया, इसी तरीके से अचानक जो है वो हमें भी इजलास बुलाना पड़ा और इजलास बुलाकर हमने एक कमेटी बना दी, जॉइंट एक्शन कमेटी, जिसमें हेड्स भी मौजूद हैं, टीचिंग और नॉन टीचिंग सारे लोग मौजूद हैं। उनके जो नुमाइंदे थे उन पर मुश्तमिल कमेटी बनाई। कमेटी बनाने के बाद हमने भी ये फ़ैसला किया, हमने कहा कि अगर रातों रात ये फ़ैसला किया जा सकता है तो हमें भी थोड़ा सा एहतजाज करना चाहिए। एहतजाजन हमने इदारे तो बंद नहीं किए, ना तालाबंदी की, स्टाफ भी उसमें आता रहा, लेकिन हमने कहा कि हम बच्चों को कुछ दिन नहीं पढ़ाएंगे। और हमारे बच्चे हैं, उन्होंने ये चीज़ एक्सेप्ट की और इसके मुतल्लिक उन्होंने ख़ुद कहा कि आप हुक्म करें, हम ख़ुद भी आपके साथ खड़े होने को तैयार हैं, जहां हमें बुलाएंगे हम अपने वालिदैन समेत आ जाएंगे। उसके बाद ये हुआ कि हम गए अपने DE साहब के पास, उनसे भी हमारी बात हुई, सेक्रेटरी साहिबा से भी हमारी बात हुई और उसके बाद हुकूमती नुमाइंदे उनके पास भी हम गए, उनसे भी हमने इस मसले पर बात की, लेकिन कहीं से भी हमें कोई तसल्ली बख्श जवाब मौसूल नहीं हुआ। हमें यही कहा गया कि ये बहुत जल्दी में सिलसिला किया गया है, आगे बल्दियाती इलेक्शन होने जा रहे हैं। सारी दुनिया में ये होता है कि बल्दियाती इदारे ही संभालते हैं एजुकेशन को। तो हमने हर जगह यही बात की कि क्या हमारे बल्दियाती इदारे इस काबिल हैं कि वो इतने बड़े सेटअप को, चलते हुए सेटअप को संभाल सकें। बल्दियाती इदारे इस काबिल नहीं हैं। मुझे बताइएगा कि एजुकेशन मिनिस्टर शफकत महमूद साहब, उनका एक ट्वीट सामने आया था कि आप स्कूल खोल दें, तालीम का मजीद हर्ज ना हो, और उन्होंने ये भी कहा कि मुझे भी इस फैसले में शामिल नहीं किया गया। ये कैसे पॉसिबल है सर के एजुकेशन मिनिस्टर को ही रातों रात जो इतना बड़ा डिसीजन लिया है, उनसे कोई राय नहीं ली गई, उनसे कोई मशावरत नहीं की गई और इतना बड़ा फैसला जो है वो सुना दिया गया। ये जमहूरी मुल्क है और यहाँ पर बोलने की आज़ादी है, आइन आपको बोलने की आज़ादी भी देता है और एहतजाज करने की आज़ादी भी देता है। जो आपका मौक़िफ़ है वो हुकूमत को सुनना पड़ता है और सुनने के बाद जहाँ तक जायज़ हो वो मानना भी पड़ता है। तो ये सूरत हाल देख कर बड़ा अजीब सा लगा कि जहाँ भी हम गए, जिस भी फोरम पे गए, तो पता चला कि मुशावरत में किसी को शामिल नहीं किया गया। शायद एक आध फ़र्द ने अंधेरे कमरे में रातों रात ये फ़ैसला किया और ये फ़ैसला करने के बाद ख़ामोशी से जो है ना उसने ये काम किया। तो इस चीज़ को जितना कंडम किया जाए, जितना मुस्तरद किया जाए इस फ़ैसले को, इस तरीक़ेकार को, वो गलत है। तो हमारे मिनिस्टर साहब ने तालीम को बल्दिया के मातहत करने से आपको क्या लगता है कि क्या क्या नुकसानात हैं जिनका सामना करना पड़ेगा? उस सवाल का जो आपने किया था मिनिस्टर साहब के हवाले से, तो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से हमसे मुलाकात की। अच्छा। और हमारी बात सुनी उन्होंने और उन्होंने ये कहा कि जहाँ तक हो सका मैं आपके साथ चलूँगा, लेकिन पहले आप बच्चों को पढ़ाना शुरू करें। हमने कहा ठीक है, हम पढ़ाना शुरू करते हैं। उन्होंने कहा आप पढ़ाना शुरू करें, मैं बाहर मुल्क जा रहा हूँ, मैं वहाँ से वापस आता हूँ, मैं भी आपके साथ खड़ा हूँगा, मैं आपका मुकदमा लेकर प्राइम मिनिस्टर तक जाऊँगा, उनके नोटिस में भी लेकर आऊँगा कि इस तरीके से ये काम किया गया है, तो ये काम इतनी जल्दी में ये मुनासिब नहीं है। इस काम को अगर जिस तरीके से पूरी दुनिया में है
کہ کسی کام کو اگر کیا جاتا ہے تو ایک طریقہ کار سے کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، ہاں پہلے مشاورت میں لیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے مطابق قانون بنایا جاتا ہے اور اس کو ہم سب مل کر جو ہے وہ امپلیمنٹ کریں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ جو قانون گورنمنٹ نے بنایا ہے وہ غلط بنایا ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کا حق ہے قانون بنانا، لیکن بغیر مشاورت کے قانون بنانا، یعنی یہ کہ صدارتی آرڈیننس ایک لے آئے، دوسرے لے آئے، تیسرے لے آئے، سنا یہ ہے کہ 30-35 ہو چکے ہیں، تو مطلب یہ ہے کہ یہ پارلیمنٹ کو کیوں بائی پاس کیا جا رہا ہے، سینٹ کو بائی پاس کیا جا رہا ہے، قانونی ماہرین ہیں، تعلیمی ماہرین ہیں، ان کو بائی پاس کیا جا رہا ہے، اور خود سی ڈی اے والے جو ایم سی آئی کے انڈر ہیں وہ خود احتجاج کر رہے ہیں، وہ خود پریشان ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا سیٹ اپ جو ہے وہ تباہ و برباد ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، آئے دن لوگ نکلے ہوتے ہیں کہ ہمیں تنخواہیں دی جائیں، تو کیا تعلیمی نظام کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوگا؟ کیا بچے بھی روڈوں پہ ہوں گے؟ ہم نے دیکھا کہ کرونا کی نظر ہو گئی، کتنا نقصان ہوا اسکولز کو، کالجز کو، تعلیمی ادارے بند ہیں، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ نام نہاد اس صدارتی آرڈیننس 2021 نے رہی صحیح کسر جو ہے وہ اس آرڈیننس نے نکال دی ہے، تو اب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ 390 اسکول بند ہیں اور تقریباً 2 لاکھ سے زائد بچے جن کی تعلیم کا نقصان ہوا؟ آپ نے کہا کہ تعلیمی ادارے کھل چکے ہیں لیکن احتجاج ابھی جاری ہے، آپ لوگوں نے طلباء کے مسائل کو سمجھتے ہوئے، والدین کے مسائل کو سمجھتے ہوئے ادارے تو کھول دیے، لیکن فردر آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اگر حکومت یہ فیصلہ واپس نہیں لیتی تو پھر کیا اقدامات اٹھانے جا رہے ہیں؟ ہماری جو ملاقات ہوئی اور ہم نے اپنے آفیشل سے ملاقات کرنے کے بعد جب ہم تعلیمی ادارے میں جو تدریسی عمل ہے وہ شروع کیا تو اس میں ہمارے ذہن میں یہی بات تھی کہ ہماری جو بات ہوئی ہے اس کے مطابق عمل درآمد کیا جائے گا، لیکن کہیں بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ اس کے مطابق عمل درآمد نہیں ہو رہا، اور جو نہیں ہو رہا یعنی اس پر سلسلہ شروع نہیں کیا گیا جو ہم سے بات ہوئی تھی۔ ہم نے یہ بات کی تھی، ہم نے کہا تھا کہ آپ 166 جو شک ہے اس کو آپ ختم کریں، اس کے بعد ہمارے ساتھ بیٹھ کر آپ مشاورت کریں، تعلیمی ماہرین بھی ہوں، وہاں قانونی ماہرین بھی ہوں، آپ ان کے مطابق کریں کہ کتنے عرصے میں آپ یہ کام کریں گے جو بھی آپ کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن اس طریقے سے جس طریقے سے آپ نے کیا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ خود گلٹی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ آپ غلط کام کرنے جا رہے ہیں، ایک جمہوری ملک میں ایک غلط کام کریں، جو راتوں رات کام کیے جاتے ہیں وہ اچھے تو نہیں ہوتے، اسے دنیا کا کوئی بھی مہذب انسان جو ہے وہ اچھا نہیں کہہ سکتا۔ اور یہ اساتذہ کرام ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، یہ اسلام آباد کو 60 سالوں سے اسلام آباد کے دنیا کو یہ یعنی ایک غریب کے بچے کو لیتے ہیں، اس کو پڑھاتے ہیں، اس کو کس طریقے سے ڈیولپ کرتے ہیں، بعض اوقات اس کے جو ہے کپڑے بھی، اس کی کتابیں بھی، کاپیاں بھی، سارے اخراجات بھی اسکول کے اساتذہ کرام اور عملہ مل کر کرتے ہیں، بالکل، یعنی ایسے بچے ہمارے پاس ہیں۔ لیکن وہی بچے آکسفورڈ میں جاتے ہیں، وہی بچے پوری دنیا کی یونیورسٹیز میں جاتے ہیں، وہی بچے ٹاپ کرتے ہیں، وہی بچے ڈاکٹر بنتے ہیں، انجینئر بنتے ہیں، وکیل بنتے ہیں، سیاستدان بنتے ہیں۔ مطلب اسلام آباد ایک مطلب ایسا نہیں کہہ سکتے کہ آپ ایک گاؤں ہیں، بلکہ ایک یہ ترقی یافتہ اور دنیا کا مہنگا ترین شہر ہے، ٹھیک ہے، اس پاکستان کا کیپٹل ہے۔ اس کے اساتذہ کرام یہ چیز سمجھتے ہیں کہ کس طریقے سے یہاں پہ ماحول کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ گورنمنٹ کی سوچ غلط ہے یا گورنمنٹ غلط کرنا چاہ رہا ہے، لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ گورنمنٹ کو بدنام کرنا چاہ رہے ہیں، جو ان کا ایک موٹو تھا کہ ہم صحت اور ایجوکیشن کو بہتر سے بہتر کریں گے۔ اور ایک اور چیز ہمیں نظر آتی ہے، ایک پوائنٹ بہت اہم ہے، میں یہ بیان کرنا چاہ رہا ہوں کہ 2012 میں ایکٹ آیا 25A، اس کے تحت فری اور کمپلسری ایجوکیشن کی بات کی گئی۔ جو ایم سی آئی کے تحت 1-2 ادارے چل رہے ہیں اس میں 2 سے 5 ہزار فیس لی جاتی ہے۔ اچھا، تو کیا 423 ادارے جو ہمارے موجود ہیں اس میں فیس نہیں لی جائے گی؟ بالکل۔ ایم سی آئی جو لوگوں کو تنخواہیں دے رہا ہے نالے بیچ کے، ٹھیک ہے، ادھر ادھر کی زمینیں بیچ کے، تو وہ کیا کیسے کرے گا؟ بالکل، ادارہ خود اس چیز کا اہل نہیں ہے اور خود کہہ رہا ہے کہ ہم اتنا بڑا جو ہے وہ ایک پورا FDE یعنی کہ جس میں آتے ہیں تقریباً 423 ادارے، اس کو سنبھالنے کے اہل نہیں ہے۔ خیر، بات کا نتیجہ یہی ہے ناظرین کہ کوئی بھی جمہوری حکومت بغیر مشاورت کے خصوصاً تعلیم کے متعلق اتنے بڑے فیصلے نہیں لے سکتی کہ جس میں ان کے ایجوکیشن منسٹر کو ہی معلوم نہیں ہے کہ راتوں رات
کون سا انہوں نے ظلم کا پہاڑ توڑا ہے بچوں پر, والدین پر, جو مشکل سے تعلیم کے اخراجات جو ہیں وہ برداشت کر رہے تھے. حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ جلد سے جلد اس مسئلے کا حل نکالے تاکہ جو اساتذہ سراپا احتجاج ہے وہ اپنا احتجاج ختم کر کے فوری طور پر جو ہے وہ تعلیم کو اسی فراوانی سے جاری رکھے جس طرح سے نظام چل رہا تھا. مجھے دیجیے گا اجازت, انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.